वेलकम बैक नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं और प्रोग्राम के इस हिस्से में हम आवाम से बात करते हैं। आवाम हमारे पास स्टूडेंट्स भी हैं, लेबर के लोग भी हैं, उनसे बात करते हैं। आप प्लीज़ वहाँ से शुरू कीजिए, फिर मैं यहाँ से बात करती हूँ। जी, अभी यहाँ पे मौजू आप छेड़ा गया कि भाई उसूल नहीं है। मैं समझता हूँ कि तमाम मसले के हल जो है मेरे नज़रिए में वो सच में है। मैं किसी एक पार्टी को ज़िम्मेदार नहीं कराता हूँ। 4 पार्टी हुकूमत में है, सिर्फ हो सकते पीपल पार्टी के पास 10 सीट ज़्यादा हो। अगर कौम को सच बताया जाए तो तमाम मसले के हल सच में है। जब लीडर उसको कहाँ जाते जो अवाम के दरमियान हो, जो अवाम का है वो लीडर में क्या बिल्कुल वो कदर अवाम में है, अवाम में आज भी है। सिर्फ बर्दाश्त नहीं है और इनके उसूल नहीं है। जब मेरा लीडर के पास 5 करोड़ के पिजारो हो और वो भी वहाँ CNG पंप पे खड़ा होकर तेल डाले और 1.5 लाख के अल्टो भी डाले तो फिर कहाँ अमल चलेगा। दूसरी सवाल मेरा ये है कि कम अज़ कम कराची में 100 बंदे मरते, कोई कुल की बात नहीं बताते कि ये किस नहीं होगा। कहते हैं सबको पता है। वो भाई सच बताओ कहाँ से आएगा। चारों पार्टी मिलो, चोर को पकड़ो, मैं हूँ, आप है, बाहर से आए, कहाँ से है, इसको पकड़ो। मेरा नाम है अनवारुल हक। मैं आज का जो उसूल है, आपका आज का टॉपिक है कि सियासत में उसूल, उसी हवाले से बात करूंगा। और सबसे मेरा क्वेश्चन जो है वो चौधरी मंजूर साहब से है, क्योंकि चौधरी मंजूर साहब का तारुफ एज ए सियासतदान नहीं, लेफ्ट के मजदूर के लोगों के हवाले से ज़्यादा इनका तारुफ है। और हम ये चाहते हैं कि मजदूर के हवाले से इनकी जो आज तक जो कारकर्दगी, मैं ये इनसे बात करना चाहता हूँ कि ये आपकी जो गवर्नमेंट है जिसका नारा है रोटी कपड़ा मकान, इसका ये बुनियादी उसूल है। इसके होते हुए PTCL के 300 से ज़्यादा मुलाजिमीन को पिछले साल निकाला गया, उन पे दहशतगर्दी के मुकदमात बनाए गए, उनको जेलों में डाला गया। आज तक उनका मेडिकल बंद है, आज तक उनको नौकरी में बहाल नहीं किया। सो मेनी टाइम्स आप मैडम आप ये टॉपिक उठा चुकी हैं और पीपल पार्टी के लोग यहाँ पे आगे क्या चुके हैं, हम कर रहे हैं, कुछ नहीं किया। और चौधरी साहब इस पर बहुत वाकिफ़ हैं। चौधरी साहब से ज़्यादा PTCL को कोई नहीं जानता। चौधरी साहब बहुत बेहतर हो गया। ये रोटी कपड़ा और मकान आपका नारा था, वो नहीं हुआ। जी, मुख्तसरन बात कीजिएगा। जी, आदिल नियाज़, इस्लामिक यूनिवर्सिटी। जैसे मैंने अपने सारे सियासतदान बैठे हैं 3, इनकी बातें सुनी। इन्होंने कहा कि आगे जो हो रहा है चोरी, ये सब कुछ सियासत में कोई उसूल नहीं है, तो हम भी उसूल नहीं करेंगे और आगे भी लोग मरते रहेंगे और मसाइल हल नहीं होंगे। तो मैं आपसे पूछ चाहता हूँ कि आप ये जो रोड है ना, इसको आप चेंज करेंगे या कोई तब्दीली लाएंगे कि नहीं, ऐसा ही चलेगा? कैसे और ले लूं ताकि इकट्ठा सवाल। जी, मैं इस वक्त आप लोगों से ये पूछना चाहती हूँ, आप तमाम अफराद से यहाँ पे, कि आप लोगों ने तो जैसे तैसे अपनी ज़िंदगियाँ गुजार ली, हमने भी गुजार ली, बाकी जो ये पीछे हमारे बच्चे बैठे हुए हैं, इनका क्या बनेगा? सिर्फ हमें ये बता दीजिए क्या बनेगा। इस आखिरी इधर से ले लूं। जी, मेरे हाथ। अस्सलाम वालेकुम, उसामा इजाज़, H4 कॉमर्स कॉलेज। मेरा क्वेश्चन है गवर्नमेंट से कि कराची में 100 लोगों की टारगेट किलिंग होती है तो रहमान मलिक कहते हैं कि वो अपनी गर्लफ्रेंड्स के हाथों मारे गए हैं, और जबकि यहाँ पर इस्लामाबाद में अंजुम अकील खान पकड़े जाते हैं तो आप कहते हैं कानून हरकत में आएगा। क्या ये पॉलिटिक्स है आप लोगों की? अच्छा, ये कानून अंजुम वकील के वोटर लगते हैं मुझे। इन्होंने बहरहाल उनका हक है। जी आप जी, एक पॉइंट सिर्फ चौधरी मंजूर साहब से नहायत अदब से बात करनी है। बासत बाट इसी पाकिस्तान के एक शहरी हूँ मैं। काफ लीग को कातिल लीग कहा गया, सियासत में वज़ादारी की बात होती है तो आपने उनको साथ हुकूमत में मिलाया, ठीक है। परवेज़ मुशर्रफ साहब ने पूरी कौम को अपने 9 साला दौर में आगे लगाया हुआ था, वही वतीरा जरदारी साहब ने अपनाया। तो ये पूछना है कि क्या कहीं जरदारी साहब में मुशर्रफ साहब की रूह तो नहीं आ गई? और दूसरा, इस वक्त पीपल्स पार्टी की दौरे हुकूमत में महंगाई बहुत ज़्यादा है। इस वक्त आपकी हुकूमत में 3 तबके मर रहे हैं। एक तबका महंगाई से, दूसरा हार्ट अटैक से और तीसरा ड्रोन अटैक से। ऐसा क्यों है? अच्छा शेख साहब, आप मुझे आपके लगा हुआ है माइक। जी, एक सवाल जो मैं समझता हूँ यहाँ से आया था जी, इज्जत साहब ने। देखें, जब तक कराची में पान की महाजर की दुकान और पठान का खोका और सिंधी, ये 3 कौमियतें, क्योंकि अब बहुत बड़ी तादाद में 40 लाख पठान वहाँ आबाद है, ये तीनों कौमों को महफूज नहीं किया जाएगा और ये लीडरशिप कर सकती है। मैं नहीं समझता कि ये मुनाफिक हैं। जब तक पठान का होटल महफूज नहीं होगा, महाजर का खोखा महफूज नहीं होगा, कोई बड़ा लीडर कराची से ये अमन की जमानत नहीं दे सकता। सेकंड सवाल, वहाँ पे भी हुसूल की सियासत हो रही है। जो भी हो रहा है, मैं इस मसले को ज्यादा मसला नहीं कर सकता। देखें, करप्शन। जी सर, हमने तो MQM को साथ रखा था, आज भी MQM को साथ रखना अशद जरूरत है। ये मेरा सियासी तज्जिया है। मैं तमाम नौजवानों के सामने इसका एतराफ करता हूँ, मुमकिन है टोटली गलत हो। सही। अच्छा चले सर, मैं जी, अब माइक आपके पास नहीं है, फिर आपको मौका आपके पास माइक नहीं है भाई, आपके पास माइक नहीं है, इसका कोई। जी चले,
جی ٹھیک ہے شیخ صاحب جی سیکنڈلی جو اس بچے نے نوجوان نے یہاں سے بات کی ہے دیکھیں کرپشن کے خلاف لوگ اس کو گناہ نہیں سمجھ رہے اس معاشرے میں. میرے شہر سے ایک آدمی کو 10,000 روپے کوئی دینے کے لیے تیار نہیں ہے, وہ پرائم منسٹر کا ایڈوائزر بنا ہے, 43 کروڑ روپیہ لے گیا کل ہائی کورٹ نے. میں سوچتا ہوں یا خدا اس کا 10,000 روپے کا مسئلہ نہیں ہے. کرپشن اس ملک میں دولت انسان کی شناخت بن چکی ہے. مجھے شرمندگی ہے یہ بات کہتے ہوئے, بھوکا ننگا آدمی اسمبلی میں نہیں جا سکتا. اگر وہ یہ سوچتا ہے کہ وہ جا سکتا ہے تو پھر وہ یہی ہے کہ 1%, 2%, 5% جو پارٹیاں دے دیتی ہیں اس میں سے وہ بات. ہمیں معاشرے کے اندر فکری سوچ لانی چاہیے کہ یہ صحیح. بس مجھے خون نظر آ رہا ہے, خدا کرے میں غلط دیکھ رہا ہوں, میں اس ملک میں کراچی میں بہت خون دیکھ رہا ہوں, خدا اور رسول کے واسطے اس ملک کو بچا لیں. میں اس سیاست کو بڑی عمومی سیاست سمجھ رہا ہوں, میں اس سیاست میں خدا کرے کہ استحکام آئے. میں ملک میں بڑی تباہی دیکھ رہا ہوں اور یہ سب لوگوں کو اور نوجوان نسلوں کو مل کر بچانی چاہیے. اللہ بہتر کرے. جی میں حسن نثار صاحب آپ کے پاس بھی چوائس صاحب آپ نے جواب بھی دینے آنا. انا ہزارے کی کیوں اس ملک کے اندر انا ہزارے جیسی تحریک نہیں چل سکتی؟ کوئی مفکر, کوئی ادیب, کوئی شاعر اٹھ کے کیوں نہیں کھڑا ہوتا جیسے ہندوستان میں ابھی ہوئے ہیں؟ یہاں اس کی بھی امید نہیں رہی کیا؟ نہیں دیکھیں وہاں بھی تو جمعہ 8 دن ہوئے ہیں, اس طرح کا کوئی واقعہ, کوئی خوبصورت حادثہ یہاں بھی ہو سکتا ہے. بالکل 100% تو نہیں گیو اپ کرنا چاہیے. لیٹس ہوپ کوئی سروائیول انسٹنکٹ شاید کوئی جاگے, ورنہ زیادہ تر تو میں اتفاق اسی بات سے کروں گا جو شیخ رشید صاحب نے جو منظرنامہ پیش کیا ہے, جو انہوں نے حالات تو یہاں کوئی نہیں ہے. تو کوئی امید کی کرن بھی باقی نہیں ہے؟ میں ذاتی طور پہ مجھ پہ تو سب سے بڑا الزام ہی یہ ہے کہ میں مایوسی بہت پھیلاتا ہوں. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ میں آئی ایم اے فیکٹوائڈ, میں تو جو سچی بات ہے وہ کرتا ہوں. مایوسی ہے وہ امید ہو, میرا بزنس نہیں ہے وہ. بہت بہتر ہے. مشاہد صاحب آپ لوگ پارلیمنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, کیا آپ لوگ بھی عوام کو کوئی امید نہیں دے سکتے؟ دیکھیں دونوں باتیں ساتھ ساتھ چلتی ہیں. مایوسیاں بھی معاشرے کا حصہ ہوتی ہیں, لیکن مایوسیاں کبھی ایسا نہیں, اس کا دوسرا بھی پہلو ہوتا ہے لیڈرشپ کا کام. اسی ملک میں بہت ساری سکسیس سٹوریز بھی ہیں, لیکن میں آج بالکل میں اپنی لیڈرشپ کی بات کر سکتا ہوں. مجھے بڑا اطمینان ہے پچھلے 12 سال سے جو ہماری پارٹی کر رہی, لیکن میں یہ بات پلیز نہیں پلیز تو بات تو فضول لوگ آپ پڑھے لکھے لوگوں کو جن کی گریجویشن جنہوں نے کی بھی, آپ ان کو ٹیکسیز دے رہے ہیں. کیا ہم لوگ اس لیے پڑھتے لکھتے ہیں کہ ہم ٹیکسیاں چلائیں اور آپ کے بچے جو ہے نا VIP گاڑیوں میں گھومیں؟ اور میری بات شیخ صاحب پہ آ رہی ہے. شیخ صاحب ابھی آپ نے شیخ صاحب نے یہ بات بولی کہ مجھے خون نظر آ رہا ہے, تو خون دینے کے لیے کیا ہم لوگ ہی رہ گئے ہیں؟ آپ لوگ اپنا خون کیوں نہیں دیتے؟ ہمارا بھی ساتھ ہی بیٹھ گا. اوکے مشاہد صاحب, اوکے ٹھیک ہے, اوکے. یہ نوجوان کی جو فرسٹریشن ہے ان کے یہ گورننس کی ہے, ان کے جذبات ہیں. دیکھیں میں بات بالکل اسی ایکڈیمک گفتگو پہ رکھنا چاہتا ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ بے اصولی اور اصول ساتھ ساتھ چلتے رہتے ہیں معاشروں میں, لیکن بے اصولی جو ہے جیسے ہی بے اصول شخص مرتا ہے وہ اس کا نام و نشان ختم ہو جاتا ہے, لیکن اصول پہ قائم رہنے والے لوگ مرنے کے بعد بھی زندہ رہتے ہیں. اور وہ ایک شعر میں سنا دوں جی, آخری 1 منٹ رہ گیا, میں ان سے بات کروں. جی شعر اوکے پلیز. جی چوائس صاحب کی باری آنی ہے. جی اصول بیچ کر مسند خریدنے والوں, زبان اہل وفا میں بہت حقیر ہو تم, اور یہ مانا وقت تمہارے ہی ساتھ چلتا ہے, مگر تم حرص کے بندے ہو, بے ضمیر ہو. واہ زبردست. جی محمد سلی پوہان سیپان سیکور ڈرائیور ایسوسیشن کا چیئرمین ہوں, اور میں قرآن پر لکھتا ہوں. مجھے افسوس کے ساتھ کتنا پڑتا ہے کہ اتنے ہم سب اکٹھے ہوئے, آج کسی نے بھی قرآن کی بات نہیں کی. یہ ہمارا کمزوری, یہ ہمارا ملک کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک قرآن کے اصول کو ہم اپنائیں گے نہیں, اور جب تک ہم قرآن کو نہیں اٹھائیں گے. جو اس پر حکم چلے گا تو اللہ کا حکم چلے گا, اللہ کی زمین ہے اور اللہ کا حکم چلے گا. جب تک قرآن کے اصول کو ہم نہیں اپنائیں گے, اس سے تو کسی کی کوئی اس کو کوئی تردید نہیں کر رہا سر.
اس اچھا اوکے چودھری صاحب اب آپ کی حکومت ہے, آخری 1 منٹ ہے, اس کے بعد میں نے وائنڈ اپ کرنا ہے. آپ کی حکومت ہے, کوئی امید آپ ہی دے دیجئے. پہلی بات یہ ہے کہ میری حکومت نہیں ہے, میں حکومتی نمائندہ نہیں تو نہیں, آپ کی حکومت آپ کی پارٹی کی حکومت ہے. میں نے پہلے کہا تھا ایک منٹ بیٹھ, پی ٹی سی ایل, اوکے جی پی ٹی سی ایل کے لیے جی. دیکھیے جہاں تک یہ تعلق ہے, مجھے یہاں سے سوال آیا کہ لیبر کے لیے کیا کیا, چونکہ اتفاق سے میں پی ٹی سی ایل پہ آ رہا ہوں, میں پی ٹی سی ایل کی 1 منٹ بیٹھ جائیں. اوکے بیٹھیے اچھا 1 منٹ بیٹھ جائیں, جواب لے رہے ہیں ہم جی. دیکھیے پی ٹی سی ایل جو ہے بھائی آپ بات تو سن لیں, بات تو سن لیں. لیبر کا ایشو ہے جی, جہاں پہ لیبر کا ایشو ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ان کے بڑے جینون مسائل ہیں. پی ٹی سی ایل کو بیچنا, اچھا ایک سیکنڈ بات تو سن لیں. پی ٹی سی ایل کو بیچنا سب سے بڑا جرم تھا اس ملک کے اندر. حبیب بینک کو بیچنا سب سے بڑا جرم تھا. ہم نے حبیب بینک کو صرف اس کی جو کراچی کی بلڈنگ ہے اس کے بھاؤ, پورا حبیب بینک جو تھا ایک امپائر تھی وہ دے دی, پی ٹی سی ایل دے دی, جو غلط ہے, ایک غلط طریقہ کار ہے. اب میں ہمیشہ جب یہ بات کرتا ہوں تو پھر دوسرے لوگ آتے ہیں کہ نہیں جی سب کچھ بیچ دیں, سب یہ ریاست کا کام نہیں ہے. اور اگر ریاست کا کام نہیں ہے تو پھر دیکھیں حبیب بینک کے اندر, باقی بینکوں کے اندر بینک بیکار بینک کیمپ بنے ہوئے, یہاں پہ پی ٹی سی ایل سے جو نکالے گئے لوگ وہ غلط ہے, ان کو فوری طور پر بحال ہونا چاہیے. میں اس چیز پہ نہ صرف یہ کہتا ہوں بلکہ ہمیشہ ان کے ساتھ جا کر ان کی لڑائی میں کھڑا بھی ہوتا ہوں. جہاں تک یہ تعلق ہے خون کا, تو ہم نے تو, ہماری پارٹی نے تو بہت خون دیا ہے. باقی پارٹیاں بھی آگے آئیں اور اس ملک کا مستقبل سنواریں, یہاں پہ آ کر سنواریں. اور میں کہتا ہوں کہ میں مایوس آدمی نہیں ہوں بالکل. حسن نثار صاحب کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے, میں لوگوں پہ اعتماد رکھتا ہوں. ایک دن لوگ ضرور اٹھیں گے اور اپنے حالات یہاں پہ تبدیل کر کے انقلاب کریں گے. انشاءاللہ اٹھیں گے. آخری جملہ جی. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پیپلز پارٹی نے خون دیا, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ اب عوام کا خون چوسنا چاہیے. بہت بہت شکریہ ناظرین, آپ نے پروگرام دیکھا. کاش کہ پاکستان کی سرزمین پر بھی کوئی انا ہزارے پیدا ہو, کوئی ایسا ہو کہ جو انقلابی ہو, کوئی ایسا ہو کہ جو ایسا شعر تخلیق کرے کہ سوئی ہوئی قوم جاگ اٹھے. کاش کہ پاکستان کی سیاست میں بھی کچھ اصول ہوں, کاش کہ پاکستان کے عوام کو بھی اختیار ملے, اقتدار ملے. یہی ہماری دعا ہے اور فیصلہ آپ کا.